अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तदवीर मीडिया के साथ मैं हूं डॉक्टर काजी शाज़िबुद्दीन हमज़ा और आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम हेल्थ टॉक पाकिस्तान। नाजरीन, प्रोग्राम में हम बात करते हैं डिफरेंट डिजीज़ पर, डिफरेंट हेल्थ इश्यूज़ पर, और इस हवाले से आवाम की आगाही के लिए हमारे साथ तशरीफ़ फरमा होते हैं पाकिस्तान भर से माहिर मेडिकल प्रैक्टिशनर्स एंड हेल्थ एक्सपर्ट्स। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है कि सैलाब ने 3 करोड़ से ज़ायद की आबादी को मुतासिर किया है। बहुत से वबाई अमराज के साथ साथ आई इन्फेक्शन भी रिपोर्ट हुए हैं। इस अहम इशू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मज़हर क़य्यूम, जो कि कंसल्टेंट आई स्पेशलिस्ट हैं और साबिक मरकज़ी सदर भी हैं माहिरीन अमराज़ चश्म पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपकी तशरीफ़ आफरी का। डॉक्टर साहब, आई इन्फेक्शन हमारा मेन फोकस है आज के प्रोग्राम का, तो मैं ये चाहूँगा कि आई इन्फेक्शन के हवाले से जो बेसिक साइंस एंड सिम्टम्स हैं जिनको देख के इंसान को खुद मालूम हो जाए कि मेरी आँख के अंदर इन्फेक्शन है या मसला है और मुझे मेडिकल एड की ज़रूरत है। देखें, आँख की इन्फेक्शन एक आम, जिसको हम कहते हैं आँख दुखने आना, जी, वो एक सबसे कॉमन इन्फेक्शन वही है। इंग्लिश में उसको कंजंक्टिवाइटिस कहते हैं, और इसी के जैसे वबाई सूरत बाज़ औक़ात इख्तियार कर लेते हैं। कोई मतलब हर दूसरा तीसरा आदमी इस चीज़ में मुब्तला हो जाता है। उसके साइन ये होते हैं कि पहली बात आँख सुर्ख हो जाएगी, आँख का जो ये सफ़ेद हिस्सा है ये सुर्ख हो जाएगा, ये जो पपोटे हैं ये सूजने लग जाएंगे, पेशेंट की आँख से पानी बहता है, और बाज़ औक़ात ये पपोटे सूज भी जाते हैं। पेशेंट को ऐसा महसूस होता है कि जैसे आँख में कुछ पड़ गया है। सही। चुभन काफ़ी ज़्यादा, और जैसे ही चुभन होगी तो आँख से पानी भी निकलने लगता है। बाज़ लोगों को इसके साथ साथ गला ख़राब होने, नाक बहने की भी शिकायत हो जाती है। बाज़ को ये जगह पे ग्लैंड्स होते हैं वो भी सूज जाते हैं। तो ये एक वायरस से होता है और इसको बड़ी तेज़ी से ये फैलता है। सही। फैलने का इसका ये नहीं होता कि आप मेरे सामने बैठें तो आपको लग जाएगा, कांटेक्ट होना ज़रूरी है। सही। अब ये जो आँख से पानी निकल रहा है उसमें ये वायरस है। अगर मैंने आँख साफ़ कर ली, ऐसे आपसे हाथ मिला लिया, अब आपने अपनी आँख को लगा लिया, तो ये इस तरह से कांटेक्ट से पर्सन टू पर्सन टिश्यू पेपर, तौलिया, ये एक दूसरे के इस्तेमाल कर लिए। इसी तरह जैसे मैंने कहा कि इन पेशेंट का गला ख़राब होने का, उसमें छींक मारेगा, खांसी करेगा, उस वक्त भी ये वायरस हवा में आ जाते हैं, और जैसे मेज़ पे गिर गए तो ये बाहर, जिस्म से बाहर भी तकरीबन 1 महीने तक ज़िंदा रहता है। सही। और यहाँ पर पड़ा हुआ है और आपने यहाँ हाथ लगा के अपनी आँखों को लगा लिया तो ये आपको भी ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो इसलिए ये ऐसा है कि ये बहुत तेज़ी से फैलता है। इसके लिए प्रिकॉशंस जो हैं, जिस वक्त ये एपिडेमिक फैला हो तो फैलने से रोकने का प्रिकॉशन तकरीबन वही हैं जो हम पिछले 2-3 साल से ये कोरोना के लिए सुनते रहे हैं। सही। कि आप छींकना है, खांसना है तो ढाँप के करें, चीज़ों को हाथ कम से कम लगाएं, हाथ ज़्यादा से ज़्यादा धोएं। ये चीज़ों से इसके फैलाव को रोक लिया जाता है। अब दूसरी तरफ आप पूछ सकते हैं कि जी अगर हो गया किसी को तो क्या करे, इसका इलाज क्या? बिल्कुल है। सही। हकीकत यह है कि कोई दवाई अभी तक ऐसी नहीं है जो कि इसको फौरी तौर पे ठीक कर सके। सही। जरासीम को, वायरस को जो ये कर रहे हैं आँख उसको मारने की अभी तक कोई दवाई नहीं है। सही। तो हमें करना क्या होता है कि पेशेंट को हम कंफर्टेबल कर दें, कि उसको जो तकलीफ़ हो रही है वो कम हो जाए। तो वो जैसे ठंडे टकोर कर सकते हैं आप बर्फ़ से और किसी ठंडी चीज़ से, कंफर्टेबल हो जाएगा। कुछ दवाइयाँ ऐसी हैं जैसे जिनसे समझे एक तरह से आँख को धो दिया जाता है। वो ऐसी कंपोजिशन होती है उनकी, उसमें ऐसे अज्जा होते हैं जैसे नॉर्मल आपके आंसू है ना, ये भी आँख को धोते हैं, तो वो आँख को धो देते हैं। बाज़ लोग अर्क गुलाब के बारे में ज़रूर पूछते हैं। अर्क गुलाब बहुत लोग इस्तेमाल करते हैं, और लेकिन मैं ये कहूँगा कि चूँकि हमें एक्चुअली मालूम नहीं उसमें केमिकल क्या है। अगर खुदा न खास्ता उसमें किसी को नुकसान हो तो हमें नहीं पता कि उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। सही। इसलिए मैं मशवरा नहीं देता हूँ। वो ज़्यादा से ज़्यादा यही होता होगा कि वो आँख को धो देता है, लेकिन उसमें कोई दवाइयाँ मिक्स कर देते हों, कोई एंटीबायोटिक डाल देते हों, तो वो और बात है। बाज़ डॉक्टर एंटीबायोटिक भी इसमें प्रिस्क्राइब करते हैं। उसकी वजह ये होती है कि जिनको ये वायरल का इन्फेक्शन है उनके रेजिस्टेंस कम हो गई होती, मुदाफ़ियत क़ुव्वत कम हो गई होती, तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन, जरासीम, उसका भी ख़तरा होता है। तो ऐसी सूरत में एंटीबायोटिक की भी ज़रूरत पड़ सकती है। मतलब अगर वायरस के साथ साथ ये भी हो गया है उसको, बैक्टीरिया का भी, तो उसका सिर्फ पानी नहीं आएगा बल्कि पास आनी शुरू हो जाएगी। तो ऐसी सूरत में लाजमी फिर वो देने पड़ते हैं। लेकिन अगर सिर्फ वायरस का है, पानी आ रहा है और आँख काफ़ी सूज गई है,
تو اس صورت میں تھوڑے سے وقت کے لیے اسٹیرائڈ بھی استعمال کیے جاتے ہیں. اس کو یہ کہ آپ کو جو آنکھ کا براؤن حصہ ہے اس کو کمپلیکیشن سے بچانے کے لیے چند روز کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن لازمی ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا، اب اس میں ایک چیز میں اور آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ تو ہے کہ یہ جو عام طور سے پھیل جاتی ہے بیماری، تو ایسی صورت میں جیسے گھر کے ایک فرد کوئی اوروں کو بھی ہو جاتی ہے، تو عام طور سے ہوتا یہ کہ یا تو اب جیسے بات چیت یہ کسی نے سن لی، وہ اس کا علاج ٹھنڈی ٹکور کر لی یا یہ دوائی کوئی لے لے گا. میرا مشورہ یہ کہ چاہے گھر میں 5 آدمیوں کو ہو، 5 کو ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے. صحیح. وہ اس وجہ سے کہ آنکھ سرخ ہوئی ہے، ضروری نہیں ہے کہ اسی وجہ سے ہوئی ہو، یا سیم انفیکشن ہے. سیم انفیکشن ہے. سرخ ہونے کا بہت ساری وجوہات ہیں. آنکھ کی اندرونی سوزش بھی ہو سکتی ہے جو بہت سیریس بیماری ہے. کالے پانی کی بیماری بھی ہو سکتی ہے، بہت سیریس بیماری، اس میں بھی آنکھ سرخ ہو جاتی ہے. تو ایسا نہ ہو کہ آپ یہ سمجھتے رہیں کہ یہ تو آنکھ دکھنے آئی ہوئی ہے اور ادھر آنکھ مطلب اندر سے اور خرابیاں پیدا ہونا شروع ہو جائیں. ڈاکٹر صاحب، پریونشن کی آپ نے بات کی، عام حالات میں تو پریونشن ہے، لیکن اب جہاں پہ جن علاقوں میں سیلاب آیا ہوا ہے اس جگہ پہ بھی یا مختلف جگہ پہ بھی آئی انفیکشن رپورٹ ہوئے ہیں، تو ایسی صورت حال میں جہاں پہ سیلاب ہے، جہاں پہ پریونشن ہو نہیں سکتی، تو وہاں پہ ہم اس طرح کے جو وبائی امراض ہیں ان سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ دیکھو، بچنے کے تو یہی طریقے ہیں کہ آپ نے ایک دوسرے سے لگتے ہوئے، اب وہاں بہت سارے لوگ ایک ہی ٹینٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، جتنی احتیاط ہو سکتی ہے کرنی چاہیے. مطلب ایک دوسرے کو ہاتھ نہ ملائیں، بچوں کو ایسے منہ کے ساتھ نہ چپٹائیں، اس قسم کی باتیں. تولیہ الگ جتنا ہو سکتا ہے کوشش کریں الگ کرنے کی. لیکن میں کوئی ایسی بات کہوں کہ جی سیلاب کے علاقے میں یہ خاص کام کر لیں، ایسا شاید ممکن نہیں ہے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب، کچھ سوشل میڈیا کے ہمارے کوشچنز آئے ہیں تو وہ بھی میں چاہتا ہوں آپ ایڈریس کر دیں. فریال اکبر کہہ رہی ہیں کہ کیا نظر کمزور ہونے کا تعلق جینیٹکس ہے؟ بیسیکلی ان کا سوال یہ ہے کہ ان کے میاں کو بھی اینک لگی ہے، ان کو بھی اینک لگی ہے، تو کیا ان کے جو بچے ہوں گے ان کی بھی نظر کمزور ہوگی؟ بہت زیادہ امکان ہے کہ بچوں کو بھی لگے گی. جینیٹکس انوالو ہے اس کے اندر، لیکن یہ جیسے جینیٹکس ایک بڑا سبجیکٹ ہے، اس کو آگے ٹرانسفر ہونے کے کئی طریقے ہیں. کسی میں 4 میں سے کسی ایک بچے کو ہو جاتا ہے، کسی میں 2 کو ہوتا ہے، کسی میں ایک جنریشن میں نہیں ہوتا ہے، اگلے میں جا کے ہوتا ہے. اس لیے ضروری نہیں ہے کہ ان کو ہو، لیکن امکانات بہرحال نارمل لوگوں سے زیادہ ہوتے ہیں. دلاویز طاہر کہتی ہیں کہ کیا آنکھوں کے انفیکشن کو دور کرنے کے لیے عرق گلاب یا آئی کلیننگ ڈراپس وغیرہ یوز کرنے چاہیے؟ اب یہ جیسے ہم نے ذکر کیا پہلے بھی عرق گلاب کا، باقی آئی کلیننگ ڈراپس، یس آپ کو جیسے بہت گند آنے لگ جائے، میلے ہونے لگ جائے تو آپ ڈال سکتے ہیں. اور اینٹی بایوٹک ڈراپس بھی جیسے میں نے کہا ہے، اگر گاڑھا پانی آنے لگ جاتا ہے یا پس آنے لگ جاتی ہے تو پھر اینٹی بایوٹک. یہ خود سے اوور دا کاؤنٹر لے کے ہم یوز کر سکتے ہیں یا اس کے لیے بھی پریسکرپشن وغیرہ یا چیک اپ کی ضرورت ہوتی ہے؟ عام طور سے لوگ یوز کرتے ہیں، لیکن صرف یہی دکھنے آئی ہوئی ہے کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن کوئی اور چیز تو نہیں ہے، کوئی گارنٹی نہیں ہے. اس لیے ایک دفعہ ضرور دکھا لیں کہ کوئی اور بیماری نہ ہو. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب، اگلا سوال ہے، میرے بچوں کی آنکھیں سٹکی رہتی ہیں اور ایسا اندیشہ ہوتا ہے کہ ان میں پس پڑ گئی ہے، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، اگر تو کہتی ہیں کہ پس پڑ گئی ہے تو پھر تو لازمی دکھانا چاہیے، انفیکشن ہے ان کو. اور بچے اب نہیں معلوم کتنے بڑے ہیں، ویسے ہم جنرل بات کر لیتے ہیں کہ ایک بیماری ہوتی ہے جو چاہے بچے کے پیدائش سے ہی شروع ہوتی ہے. صحیح. وہ ایسا ہے کہ آنکھ میں پانی سب کے بن رہا ہے، آپ کے بھی میرے بھی. آنکھ کو دھوتا ہے اور یہاں کونے میں 2 سوراخ ہوتے ہیں، وہاں سے ایک نلکی ناک میں کھلتی ہے. بعض بچوں کے وہ نلکی پوری بنی نہیں ہوتی یا وہ سوراخ نہیں کھلا ہوتا، تو وہ پانی ناک کی نلکی میں کھڑا ہو جاتا ہے. جب کھڑا ہو جائے تو اس میں انفیکشن ہو جاتی ہے، وہ پھر باہر نکلنا شروع ہو جاتا ہے. یہ نلکی جو ہے یہ عام طور سے 1 سال کی عمر سے پہلے کسی وقت بھی کھل جاتی ہے. تو اگر تو پس آ رہی ہو تو پھر تو اینٹی بایوٹک کی ضرورت پڑتی ہے. صرف پانی آ رہا ہو تو کچھ نہیں کرنا ہوتا، 1 سال تک انتظار کیا جاتا ہے. جو کچھ بچوں کا نہ کھلے تو پھر ایک چھوٹا سا آپریشن کر کے اس کو کھول بھی لیتے ہیں. بڑے بچوں میں یہ جیسے انہوں نے کہا کہ وہ ماں باپ سمجھتے ہیں انفیکشن ہے، بعض اوقات صرف الرجی ہوتی ہے. صحیح. الرجی والے بچے بھی صبح جب اٹھتے ہیں تو ان کی آنکھیں چپکی ہوئی ہوتی ہیں، تو ایسے میں الرجی کے لیے جو دوائیاں آنکھ کی ہیں وہ استعمال کرنی پڑتی ہیں. اور بعض بچوں کو یہ موسم کے لحاظ سے، خاص طور سے جب موسم چینج ہوتا ہے نا، یا پھولوں کا موسم ہوتا ہے
ان موسم میں یہ الرجی ہوتی ہے اور یہ الرجی موسم میں کئی سال تک تنگ کرتی ہے. صحیح. تو اس میں بھی ان کو وقتی طور پہ دوائیوں کی ضرورت پڑتی ہے. ان دوائیوں کے ساتھ بھی معائنہ کرتے رہنا پڑتا ہے کیونکہ بعض دوائیوں سے کالے پانی کی بیماری ہونے کا یا پریشر بڑھنے کا خطرہ ہوتا ہے. تو اس لیے ان بچوں کا بھی صرف یہی نہیں ہے کہ آپ دوائی ڈالتے رہیں, جیسے ڈاکٹر مشورہ دے 2 مہینے یا 3 مہینے بعد معائنہ بھی کرانا چاہیے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین, ڈاکٹر صاحب کی گفتگو کو آپ نے سنا. میں امید کرتا ہوں یہ ساری معلومات آپ کے لیے کارگر ثابت ہوگی. دیکھتے رہیے تدویر میڈیا. اللہ حافظ. تعلیم سے دوری کی اندرونی وجوہات سے لے کر اعلیٰ تعلیم کے حصول تک, گھر کی 4 دیواری سے لے کر دنیا کے بدلتے حالات تک, عوامی مسائل سے لے کر دنیا کے خوبصورت سیاحتی مقامات تک, اندھیر نگری سے لے کر انصاف کی فراہمی تک, ہر خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے تدویر میڈیا. ہم بنیں گے آپ کی آواز.